अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। हम आपको आपके अपने ही चैनल पर खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, पिछली वीडियो में हमने आपको सांपों के बारे में कुछ कहानियां और उनकी हकीकत बताई थी। अब इस आज की वीडियो में भी हम कुछ मजीद कहानियां और उनकी हकीकत आपके सामने रखेंगे। तो शुरू करते हैं। ड्रामों और फिल्मों ने एक और चीज़ को बहुत शोहरत दी है। ये है नागमणि। मणि जिसे मन और मन का भी कहा जाता है। ड्रामों और फिल्मों में ये हीरे जैसा दिखाते हैं, जिसमें से रोशनी की ऐसी किरणें फूट रही होती हैं जो कि हीरे से भी नहीं फूटती। कहते हैं कि सांप इस मन को मुंह में रखता है और अंधेरी रातों में से निकालकर इससे खेलता है, वगैरह वगैरह। मगर सच तो ये है कि ऐसा भी नहीं है। कुछ वीडियोस आपको ऐसी मिलेंगी जिनमें सपेरे सांप पकड़कर उसके सर पर चीरा लगाते हैं, जिससे एक काला पत्थर सा निकलता है। उसकी हकीकत महज इतनी है कि ये भी ड्रामा होता है। सपेरे पहले ही से सांप को चीरा लगाकर पत्थर रख देते हैं और उसे बंद कर देते हैं। फिर कैमरे के सामने सांप पकड़कर सर पर चीरा लगाते हैं और पत्थर, जिसे मनका कहते हैं, निकाल लेते हैं। इसका रंग आमतौर पर काला होता है, बाज अलग रंगों के भी होते हैं, मगर सब ड्रामा ही होते हैं। इसके बारे में कई कहानियां मशहूर हैं कि ये जहर चूस लेता है, जादुई असर रखता है, वगैरह वगैरह, मगर ऐसा कुछ भी नहीं है। सपेरे और जोगी अमूमन ये अपने पास रखते हैं, जो वो लोगों को बेवकूफ़ बनाकर फरोख्त करते हैं। तो बेहतर है कि आप इस फिल्मों वाली नागमणि को भूल जाएं। न तो ये काले रंग का पत्थर होता है और न हीरे की तरह चमकदार। ऐसी किसी चीज़ का कोई वजूद नहीं। मशहूर है कि सांपों का बादशाह एक इंतहाई बारीक और छोटा 2-3 इंच का सांप होता है। उसका जहर इतना खतरनाक होता है कि जिसको डस ले उसका जिस्म पानी बनकर बह जाता है। लीजिए जनाब, ये तस्वीर देखें। ये जो हुलिया बताया जा रहा है इसी सांप का है। ये तस्वीर हमने खुद उतारी है। इसे हमने अपने हाथ पर उठाया था। ये सांप बेचारा अंधा होता है और इसमें जहर बिल्कुल भी नहीं होता। और हो भी तो सोचें, इतने नन्हे से मुंह से वो कैसे ढसेगा। इसकी खुराक चींटियां होती हैं और इस नाम नहायत बादशाह का न कोई तख्त है न ताज। तो ये भी महज कहानी ही है। हम भी बचपन में ऐसी कहानियों को सच समझ लेते थे, मगर चूंकि हमें सांपों से दिलचस्पी थी, इसलिए हमने तहकीक भी की और सांपों को करीब से देखा। हमारे बड़े बेटे को भी शौक हुआ था, तो उसने सांप पाले भी हैं, जिसे कभी भी दूध नहीं पिलाया, हमेशा चूहे ही खिलाए। एक अजदहा, बल्कि अजदी बॉल पाइथन थी उनके पास, और एक कॉर्न स्नैक था। इनकी तस्वीरें आप देख सकते हैं। ये कई बार आप सोशल मीडिया पर एक कई सरों वाले सांप की तस्वीर देखते हैं, जो कभी सड़क पर या कभी कहीं और नजर आता है। ये कहते हैं कि शीशनाग है, मगर सच तो ये है कि ये भी महज एक कहानी ही है। इतने सरों वाले किसी सांप का वजूद किताबों में तो मिलता है, मगर इस दुनिया में नहीं। हाँ, 2 सर वाले जानवर जिनमें सांप भी हैं तो पैदा होते हैं, मगर ये कभी कभार ही होता है। ऐसे इंसान भी पैदा होते हैं, उन्हें सियामीज ट्विंस का नाम दिया जाता है। अब रही बात उन तस्वीर की जो सोशल मीडिया पर गर्दिश करती हैं, तो ये सब जदीद टेक्नोलॉजी का कमाल है। फोटोशॉप सॉफ्टवेयर हैं जिनसे ये बनाई जाती हैं, इसलिए आइंदा ऐसी तस्वीर देखकर हैरान ना हो, जदीद टेक्नोलॉजी को सलाम करते हुए आगे बढ़ जाए। कहते हैं कि किसी के बाल ना बढ़ते हों तो वो सांप का तेल लगा ले, बाल बढ़ जाएंगे। मगर साथ ही ये कहानियाँ भी मशहूर हैं कि बाल बढ़ने के बाद अगर कभी खुले रख दिए जाएं, या कभी चोटी भी अचानक जिनके सर पर ये बाल होते हैं उन उसी की गर्दन से लिपट जाते हैं और दम घोंट देते हैं। मगर जहाँ तक हमने तहकीक की है तो ऐसा भी कुछ नहीं। सांप के तेल से कोई बाल नहीं बढ़ते और नहीं उनमें ऐसी जान आ जाती है कि अपने ही जिस्म का गला घोंट कर हलाक कर दें। हाँ, बाज़ तकालीफ में से इस्तेमाल किया जाता है, मगर उसके माबाद असरात भी बहुत ख़तरनाक हैं। और ये भी है कि और सब कुछ होता है, स्नैक ऑयल में सांप नहीं होता। वो सामने दीवार पर देखो, ब्रांडी का रंग नीला, ब्रांडी जहर का रंग नीला होता है। ये भी कहा जाता है कि जहर का रंग नीला होता है, और शायद ये गलतफहमी इस वजह से पैदा हो गई कि सांप के डसने से हलाक होने वालों का जिस्म नीला पड़ जाता है, जबकि हकीकत ये है कि सांप का जहर अंदर जाते ही तबाही मचाना शुरू कर देता है। ख़ास तौर पर खून के सुर्ख खलियों को तबाह कर देता है। खून का दौरान कम होने लगता है और खून जमना भी शुरू हो जाता है।
ان سب باتوں کے نتیجے میں جسم کو ملنے والی آکسیجن ختم ہو جاتی ہے اور آکسیجن کی کمی سے چہرہ اور جسم نیلا پڑنے لگتا ہے، ورنہ زہر کا رنگ تو پیلا اور سنہری سا ہوتا ہے۔ ہمارے ہاں فلموں میں اکثر دکھایا جاتا ہے کہ کسی کو سانپ ڈس لیتا ہے تو کوئی اور اس جگہ منہ رکھ کر اس زہر کو چوسنے لگتا ہے، جس سے مار گزیدہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ مگر کیا ایسا ہوتا ہے؟ جی نہیں، ایسا کچھ نہیں ہوتا۔ یہ صرف فلموں میں ہوتا ہے، ورنہ یہ حرکت کرنے سے مارگزیدہ کی تکلیف میں اضافہ ہوتا ہے، وہاں کے زخموں کے آس پاس خلیوں کو نقصان پہنچتا ہے اور بہت کچھ ہو سکتا ہے۔ اس لیے یہ مناظر فلموں میں دیکھیں اور خوش ہو لیں، کبھی ان پر عمل پیرا ہونے کی کوشش نہ کریں۔ صحیح میں کیا کرنا چاہیے یہ ہم اپنی اگلی ویڈیو میں آپ کو انشاءاللہ ضرور بتائیں گے۔ کہتے ہیں کہ سانپ کی آنکھوں میں مقناطیسی قوت ہوتی ہے، اور اگر اس کی آنکھوں میں دیکھا جائے تو وہ اپنے سحر میں جکڑ لیتی ہیں اور دیکھنے والا ہیپناٹائز ہو جاتا ہے، جس کے بعد سانپ اسے ڈس لیتا ہے یا اژدہا ہو تو نگل جاتا ہے۔ مگر سچ تو یہ ہے کہ یہ بھی محض کہانی ہی ہے، کتابوں میں لکھا اور فلموں میں یہ دکھایا جاتا ہے، ورنہ ایسا بھی نہیں ہوتا۔ آپ خود اس کا تجربہ کر سکتے ہیں، کسی بھی چڑیا گھر میں جا کر سانپ کی آنکھوں کو دیکھیے۔ ممکن ہے یہ کہانی اس وجہ سے پھیلی ہو کہ سانپ کی پلکیں نہیں ہوتی، اس لیے اس کی آنکھیں ہر وقت کھلی رہتی ہیں۔ ہمارے ہاں جو ہیپنوٹزم یا مسمرزم سیکھتے ہیں وہ شمع بینی کی مشق کرتے ہیں، موم بتی جلا کر مسلسل آنکھیں کھولے اسے تکتے رہتے ہیں اور یقین رکھتے ہیں کہ اس طرح ان کی آنکھوں میں مقناطیسی قوت پیدا ہو جائے گی۔ مگر جیسا کہ ہم پہلے بتا چکے ہیں کہ سانپ تو ہماری صورت بھی واضح نہیں دیکھ سکتا، تو آنکھوں سے کیسے سحر طاری کر دے گا؟ پرانے زمانے میں بادشاہوں کے بارے میں مشہور ہے کہ وہ اپنے دشمنوں کے خلاف وش کنیاؤں کا استعمال کرتے تھے۔ وش کنیا یعنی زہریلی لڑکی۔ اس کے لیے بچپن سے ہی کچھ لڑکیوں کو تیار کیا جاتا تھا اور ان کی خوراک میں زہر شامل کر کے کھلایا جاتا تھا۔ رفتہ رفتہ وہ زہر ان کے جسم اور خون میں رچ جاتا تھا اور وہ ایک زہریلے ہتھیار کی صورت اختیار کر لیتی تھی۔ مگر کہ یہ بھی محض کہانی ہی نکلی، اس طرح کسی کو زہریلا کرنا ممکن نہیں ہے۔ زہر تو کھانے کے بعد اپنا کام کر کے کھانے والے کو ہلاک کر دیتا ہے، اس لیے یہ باتیں بھی کتابوں اور فلموں کی حد تک ہی ٹھیک ہے، یقین رکھنے کے لیے نہیں۔ یہ تھی آج کی کہانیاں، اور آخر میں آپ کو کچھ خاص بات بتائیں کہ یہ کہانیاں کہ سانپ سنتے ہیں اور دودھ پیتے ہیں اتنی زیادہ مشہور ہیں اور لوگ اتنا ان پر یقین رکھتے ہیں کہ دنیا کے دو عظیم قلم کار جن کے ہم بھی مداح ہیں اس پر یقین رکھتے تھے۔ یہ دونوں مشہور جاسوسی ناول نگار ہیں، برطانیہ کے سر آرتھر کونن ڈوائل، جن کے کردار شرلاک ہومز اور ڈاکٹر واٹسن کسی تعارف کے محتاج نہیں، اور دوسرے ہمارے ہم سب کے محبوب جاسوسی ناول نگار ابن صفی۔ اردو پڑھنے والا کون ہے جو اس نام سے واقف نہ ہو؟ ابن صفی صاحب کو ہی پڑھ پڑھ کر ہم نے بھی یہ 4 سطریں گھسیٹنی سیکھی ہیں۔ سر آرتھر کونن ڈوائل نے ایک ناول دی ایڈونچرز آف اسپیکلڈ بینڈ میں لکھا تھا کہ قاتل ایک رسی کے ذریعے سانپ کو بیچتا ہے اور اشارے کے لیے سیٹی بجاتا ہے، جسے سن کر سانپ نکلتا ہے اور شکار کو ڈس لیتا ہے۔ قاتل سانپ کو دودھ بھی پلاتا ہے۔ ابن صفی صاحب نے اپنے پہلے ناول دلیر مجرم کے ایک منظر میں دکھایا ہے کہ فریدی مجرم کا راز کھولنے کے لیے اپنی جیب میں سانپ لے جاتا ہے اور سیٹی بجا کر سانپ کو نکلنے کا اشارہ دیتا ہے۔ اس کے علاوہ دوسرے کچھ ناولوں میں بتایا گیا ہے کہ فریدی نے بہت سے سانپ پالے ہوئے ہیں، وہ اپنے سانپوں کو خود ہی اپنے ہاتھوں سے دودھ پلاتا ہے۔ یہ کچھ دیومالائی کہانیاں تھیں جو سانپوں کے بارے میں مشہور ہیں۔ اب اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ سانپوں سے متعلق کچھ ایسی باتیں آپ کو بتائیں گے جو حقائق پر مبنی ہوں گی، اور سانپ کے ڈسنے کی صورت میں کیا احتیاط کرنی چاہیے، تریاق کے بارے میں، اور یہ سب باتیں معلومات آپ کو اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ دیں گے۔ دوستو امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو لائک کا بٹن ضرور دبا دیجئے اور ایک اچھا سا کمنٹ بھی کر دیجئے، اور اپنے دوسرے دوستوں کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر بھی کریں تاکہ یہ معلومات ان تک بھی پہنچ سکیں۔ اور اگر اس چینل پر آپ نئے ہیں تو یہ سرخ رنگ کا سبسکرائب کا بٹن دبا دیں اور ساتھ لگائے جو گھنٹی کا بٹن ہے اسے ضرور دبائیں
تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔